أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے دروس میں میں ذکر کر رہا تھا ان اسباب کا جو بچوں کے بگڑنے کی اہم اسباب ہیں، جس کا ذکر جو ہے جن کا ذکر علماء نے، تجربہ کار لوگوں نے کیا ہے، اور خاص طور سے جو ہمارا پارٹ نمبر 24 تھا 24 میں میں نے ذکر کیا تھا ان برائیوں کا، اور اس میں سب سے پہلے اور وہ برائیاں جو آج معاشرے میں عام ہو چکی ہیں، میں خاص طور سے ایسی برائیوں کا ذکر کروں گا جس میں آج خود ہم اور یا ہماری اولاد یا دونوں جو ہیں ملوث ہیں، تاکہ ہم خود بچیں اور دوسروں کو بچا سکیں. تو پہلے سب سے پہلی برائی جو میں نے ذکر کی تھی پچھلے درس میں، جھوٹ کی کثرت، جھوٹ کی جو ہے بری عادت. اور آج جو ہمارا جو اگلا پارٹ ہے، پارٹ نمبر 25، بدگمانی، بدزنی. ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے شروع میں سورہ حجرات کی آیت نمبر 12 میں، اللہ رب العالمین نے تمام اہل ایمان کو، مومنوں کو، اپنے بندوں کو خطاب کرتے ہوئے، اللہ نے خاص طور سے مومن بندوں کو خطاب کرتے ہوئے اللہ نے کہا، یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہوں، اجتنبوا کثیرا من الظن، بہت زیادہ گمان کرنے سے بچو. پھر اللہ نے کہا، فإن بعض الظن اثم، کیونکہ بعض گمان وہ ہیں جو گناہ ہوتے ہیں، گناہ ہوتے ہیں. محترم ناظرین، انسانی معاشرے کو جو چیزیں آج جو ہیں گھن کی طرح کھا رہی ہیں، ان میں سے ایک بدگمانی یا ایسی بیماری ہیں یا ایسا مرد ہیں. ہمارے استاد محترم شیخ ابراہیم عمری حفظہ اللہ، جن کی مشہور کتابیں جو پارٹ کی شکل میں آئی ہیں ممبر کی صدا میں، آپ نے جو ہے ایک آپ کا ایک خطبہ ہے اور بہترین خطبہ ہے بدگمانی کے سلسلے میں، اس میں آپ مقدمے میں کہتے ہیں، شروع میں تمہیدی کلمات میں آپ فرماتے ہیں کہ دیکھیں، یہ ایسا مرد ہیں جو افراد کے مابین نفرتوں کی دیوار کھڑا کر دیتا ہے، عداوتوں کی خریج وسیع سے وسیع جو ہے کر دیتا ہے، اور یہ ایسی وبا ہیں جو لمحوں میں، چند سیکنڈ میں، چند منٹ میں جو ہے معاشرے کو کھوکھلا کر کے رکھ دیتا ہے. بدگمانی معاشرے کا ایک ایسا بگاڑ، بدگمانی معاشرے کے بگاڑ کا جو ہے ایک بنیادی سبب ہے. آگے کہتے ہیں کہ جب کسی معاشرے میں یہ مرض بڑھ جاتا ہے، جب کسی گھر میں، میں کہوں کہ کسی گھر میں یا کسی بھی اسکول میں یا کسی بھی جگہ پر جہاں انسان رہتے ہیں، افراد رہتے ہیں، جماعتیں رہتی ہیں، تو وہاں جو ہیں امن و سلامتی ختم ہو جاتی، امن و سلامتی بالکل ختم ہو جاتی، ایک دوسرے پر اعتماد اڑ جاتا ہے. اور آگے شیخ کہتے ہیں، ہر کوئی جو ہے دوسرے کو شک کی نظروں سے جو ہے دیکھنا لگ جاتا ہے، تعلقات میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے، دوستیاں دشمنیوں میں، محبتیں عداوتوں میں جو ہے تبدیل ہو جاتی ہیں، دوریاں پیدا ہوتی ہیں اور نفرتیں جنم لیتی ہیں، ماحول کا امن و سکون جو ہے غارت ہو جاتا ہے، اور جنت نما گھر جہنم کی آگ برسانے لگتا ہے. اللہ اکبر، کیا بہترین باتیں جو ہیں آپ نے لکھی ہیں، اللہ جزائے خیر دیں، شیخ کے علم میں اللہ برکت دیں. تو دیکھیے، انہی خرابیوں میں سے جو ہیں، انہی خرابیوں کی وجہ سے، انہی خرابیوں کی وجہ سے اسلام نے بدگمانی کو جو ہے جرم عظیم قرار دیا اور گناہ کبیرہ جو ہے قرار دیا گیا ہے. صحیح مسلم کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایاکم والظن فإن الظن اکذب الاحادیث. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بدگمانی سے بچو، کیونکہ بدگمانی جو ہے سب سے بڑا جھوٹ ہے، بدگمانی سب سے بڑا جھوٹ ہے. اسی طرح شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہیں سورہ حجرات کی، اللہ نے سختی سے منع کیا ہے. اسی طرح ایک صحیح مسلم کی روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ شیطان اس بات سے مایوس ہو چکا ہے کہ جزیر عرب میں جو ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت ہو، یعنی اللہ کے ساتھ شرک کیا جائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی جائے، شیطان اس بات سے بالکل مایوس ہو چکا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ولیکن التحریش بینہم، لیکن
اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ مسلمانوں کو آپس میں لڑائیں، اور لڑانے کا جو اہم ہتھیار ہے، کئی ہتھیار اس کے ہیں، اس میں ایک بدگمانی ہے، بدظنی ہے کہ انسان کسی کے بھی تعلق سے بدظن ہو جائے، غلط نظریہ رکھنا شروع کر دیں، وہیں جو ہے اس کا بگاڑ شروع ہو جاتا ہے، خود انسان کھوکھلا ہو جاتا ہے اندر سے، اور اس کا اعتماد لوگوں پر نہیں رہتا، لوگ اس پر بھروسہ نہیں کرتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو توفیق نہیں دیتا، اور ایسے بندے ترقی نہیں کرتے جو دوسروں کے بارے میں غلط گمان رکھیں۔ ہاں، الا یہ کہ دلیل ہے ہمارے پاس، تحقیق ہم نے کی ہے، اور ہم نے بیٹھ کے بات کی ہے، دلائل کی روشنی میں ہم نے ان کو سمجھایا ہے، یہ الگ چیز ہے۔ خیرخواہی جو ہونی چاہیے آج مفقود ہیں، اکثر بڑے بڑے علماء میں، بڑے بڑے مفتیوں میں، بڑے بڑے ڈاکٹر انجینئر ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ بدگمانی کے شکار۔ الا ماشاء اللہ، آج بھی اللہ کے نیک بندے موجود ہیں جو صحیح جو ہے حسن ظن رکھتے ہیں، اب کیونکہ جو بندے اللہ سے حسن ظن رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دیتا ہے کہ وہ بندوں کے ساتھ بھی حسن ظن رکھیں، ہر ایک کے ساتھ حسن ظن رکھیں، جب تک تحقیق کے ساتھ دلیل کی روشنی میں بات ہمیں نہ پہنچے، کسی بھی تعلق سے بدظن نہیں ہونا، خاص طور سے اللہ کے نیک بندے۔ آج میں کہوں علماء جو ہمارے اساتذہ ہیں، علماء ہیں جن کو اللہ نے مقام دیا ہے، ان کے بارے میں برا گمان کرنا نعوذ باللہ من ذلک۔ مساجد کے ائمہ ہیں، مساجد کے امام ہیں، جن کے پیچھے ہم نماز پڑھتے ہیں، کوئی معمولی بات نہیں، نماز پڑھنا، ان کے پیچھے اللہ نے ان کو چنا ہے، اپنی مسجد، مساجد اللہ کے گھر ہیں، اور ان گھروں کے لیے اللہ تعالیٰ نے علماء کو اور ان بندوں کو چنا ہے، ان حفاظ کو جو اللہ کے پاس جن کا مقام ہے۔ وہ الگ چیز ہے کہ انسان اپنی مسجد بنائیں، اپنے لوگوں کو رکھیں، چاپلوسی کرے، یہ الگ چیز ہے، میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ جن کو اللہ نے چنا ہے اس منصب کے لیے، اللہ نے جن کو چنا ہے وہ نیک لوگ ہیں، ان کے بارے میں آج نعوذ باللہ کیا نظریہ لوگوں کا ہے۔ اگر اتنی فکر اگر ہم اپنی اولاد کے کرتے، دیکھیں اولاد کے بگاڑ کے جو سبب میں بتا رہا ہوں، بدگمانی ہے، یہ بدگمانی جو آج کتنی پھیل رہی ہے، جتنا آج مساجد میں امامت کرانے والے علماء ہوں، مدارس میں پڑھانے والے علماء ہوں، مکاتب سے جڑے ہوئے علماء ہوں، یا دینی جو بھی دینی سینٹرز ہیں یا دینی پروگرام جہاں بھی ہوتے ہیں، دین کا کام جو بھی کر رہے ہیں، اللہ کے نیک بندے، اللہ کی نیک بندیاں، ان پر آج جتنی نظر رکھی جاتی ہیں، بدگمانی کی جاتی ہے، اگر ہم صحیح رخ اپنائیں، اپنی اولاد پر کڑی نظر رکھیں، ان کی صحیح تربیت پر غور کریں، تربیت کے سلسلے میں صحیح فکر کریں، اور بدگمانی کا میں تعلیم نہیں دے رہا ہوں، بلکہ میں کہہ رہا ہوں کہ حسن ظن رکھتے ہوئے، اور اپنے بچوں کو جو ہیں صحیح معنوں میں، جو آج غلط نظریہ جو لوگوں کا بن گیا ہے علماء کے خلاف، اگر وہ ہمارے بچوں پر ہو جائے، خود اپنی ذات پر سب سے پہلے اپنی شخصی ذاتی تربیت کے سلسلے میں فکر کریں، اپنا محاسبہ کریں کہ ہم کتنے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، ہم نے کیا کیا، ہماری نمازیں، ہماری عبادتیں، ہمارے اخلاق، ہمارا کردار، ہمارے حقوق و معاملات کی ادائیگی کہاں تک صحیح ہیں۔ اگر اس پر ہم غور کر لیں، یہ لوگ غور کر لیں، تو انشاءاللہ ہمارے گھر، ہمارا معاشرہ، سوسائٹی، ہمارے ملک میں امن و سلامتی پھیل جائے گی، آپس میں الفت و محبت آ جائے گی۔ یہ بدگمانی دیکھیے اس کی کتنی خرابیاں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اچھے اچھے لوگوں کے دلوں میں جو ہے شیطان یہ بدگمانی ڈال دیتا ہے۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مشہور واقعہ ہے، میں صرف اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھوں، صحیح مسلم کا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات آپ کے بستر سے اٹھے، جس باری ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی، آپ کو حکم دیا گیا، جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا آپ جائیے بقیع قبرستان اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ تو اس واقعے میں جو محل شاہد جو بتانا چاہتا ہوں، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں شیطان نے بات ڈال دی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور بیوی کے پاس گئے، نعوذ باللہ۔ آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تفصیلی واقعہ ہے، میں آخر اشارہ کر رہا ہوں، آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کہا، آپ نے محسوس کر لیا کہ عائشہ میرے پیچھے پیچھے آ رہی ہیں، آ کر کہا اذنن تھی ان یحیف اللہ علیک و رسولہ، عائشہ کیا تم نے گمان کر لیا کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم پر ظلم کریں، تم نے یہ گمان کیسے کر لیا؟ اللہ اکبر، تحقیق کرنے نکل گئی تھی گھر سے، کہاں گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ اللہ اکبر، اچھے اچھے لوگوں کو شیطان نے نہیں چھوڑا۔ اس طرح کے اور واقعات، معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے طویل نماز پڑھائی تھی عشاء کی، اور ایک شخص الگ ہو گیا تھا، اس نے نماز پڑھ کے جا کے اللہ کے نبی سے شکایت بھی کی تھی، اس شخص کے بارے میں آپ نے جو ہے ایسے کلمات، سخت کلمات معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہے تھے
یہ بھی کہا فزعم انی منافق. اس شخص نے آ کر شکایت کی اللہ کے نبی معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے گمان کیا کہ میں منافقین میں سے ہوں. نعوذ باللہ من ذلک. ایک صحابی رسول کو ایک مسلمان کو انہوں نے منافق کہہ دیا تھا. گمان کیا تھا کہ منافقین میں سے ہیں جو سستی کرتا ہے نماز میں اور نماز سے ہٹ گیا تھا, لیکن اس صحابی کا عذر تھا. اللہ کے نبی نے سمجھایا, معاذ کو بھی سمجھایا اور کہا آفتان انت, تین مرتبہ کہا اے معاذ کیا تم فتنہ خور ہو, فتنہ خور بننا چاہتے ہو, لوگوں کو لڑانا چاہتے ہو, لوگوں کے درمیان جو ہے فتنہ ڈالنا چاہتے ہو, ایسی حرکتیں مت کرو, ایسی حرکتیں مت کرو, بدگمانی مت کرو, اور کہا ایسے اعمال مت کرو. نماز پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے تعلق سے کہا چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھو, لوگ تھک کے آتے ہیں, لوگوں کے پاس عذر ہوتے ہیں تمہارے پیچھے. اور آپ دیگر احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا بوڑھے ہوتے ہیں, کمزور ہوتے ہیں, بیمار ہوتے ہیں, وہ خواتین بھی ہوتی ہیں جن کے ساتھ بچے ہوتے ہیں. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی کا حکم دیا. اس طرح اور بہت سارے واقعات, اور سب سے بڑا واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو کافی کٹھن مرحلہ تھا, واقعہ عفق کی طرف میں اشارہ کروں گا, سب کو معلوم ہے, مشہور واقعہ ہے. اللہ اکبر, ام المومنین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, اللہ کے نبی کے ازواج مطہرات کے بارے میں لوگوں کا موقف کیا بن گیا. صحابہ میں سے حسان بن ثابت, حمنہ بنت جہش اور مستہ بن اثاثہ, یہ تین صحابہ جنہوں نے یہ بدگمانی نہیں بلکہ الزام لگا دیا, نعوذ باللہ, بدگمانی سے آگے بڑھ گئے, منافقین کا ساتھ دیا تھا, نعوذ باللہ, جن کو کوڑے لگائے گئے. دیکھیے کتنا بڑا معاملہ ہو جاتا ہے بدگمانی, کہاں تک انسان کو کہاں تک پہنچاتی. اللہ کے نیک سے نیک بندے کے بارے میں اگر انسان اپنا نظریہ تبدیل کر لیں, غلط بنا لیں, معاملات تو بگڑتے ہیں لیکن دوسروں کی زندگی بھی ہم بگاڑ دیں گے, خود اپنی بگڑے گی, دوسروں کے بگاڑنے کا اگر سبب بنے. خاص طور سے اللہ کے نیک بندے ہیں, اللہ کے اولیاء ہیں, اللہ کے جو ہیں وہ خاص بندے ہیں جن کی حفاظت اللہ کرتا ہے, لیکن اگر ہم نے شیطان کا ساتھ دیا, اگر ہم نے شیطان کا ساتھ دیا, جب ہمارے اندر یہ ہے تو آنے والی نسل, آنے والی ہماری نسلیں جو ہر چیز ہماری نوٹ کرتی ہیں, ہم سے سیکھتی ہیں, اگر یہ برائیاں, یہ جھوٹ بولنا, یہ بدگمانیاں, یہ غیبت کرنا, یہ چغل خوریاں کرنا اور بہت سارے بری نیتوں کے ساتھ دوسروں کو نقصان پہنچانا اگر مقصود صحیح نیت نہیں ہے, اصلاح کی نیت نہیں ہے, تو ہماری زندگی بھی برباد کر رہے ہیں اور آنے والی نسلوں کو بھی ہم برباد کر رہے ہیں. آنے والی نسلیں بد دعا کریں گے, ہمارے بد دعا کریں گے کہ کیا ماحول ہم نے بنایا ہے گھر میں, یہ کیا ماحول ہم نے بنایا اپنے مدرسے میں, یہ کیا ماحول ہم نے بنایا اپنی مسجدوں میں, یہ کیا ماحول بنایا ہم نے سوسائٹی میں, سماج میں, ملک میں. اور عالم اسلام بھی آج اس کا شکار ہے, بڑے بڑے علماء کے درمیان نفرت نے ڈالنے والے یہی لوگ, بدگمانی پھیلانے والے یہی لوگ جن کی نیتیں صحیح نہیں, کتنی جماعتوں کو لڑانے والے, کتنے لوگوں کو آج بھائیوں کے درمیان تفریح کرنے والے, ملکوں کو لڑانے والے یہی لوگ. اور آج صورتحال یہی ہے, ہندوستان پاکستان کا جو معاملہ ابھی چل رہا ہے, ابھی جو چل رہا ہے, یہاں بھی ایک جماعت ہے جو بدگمانی پھیل, خاص طور سے میڈیا, یہ جھوٹے لوگ ہیں میڈیا جو غلط نشر کرتے ہیں. اور ابھی جو واقعہ ہوا جس ہندو بھائی کو واپس کر دیا انہوں نے, ایک ثبوت دیا اسلام کا یہی موقف, بلکہ دنیا کے تمام مسلمان یہی چاہتے ہیں, امن و سلامتی چاہتے ہیں. تو اگر میں اور آپ امن و سلامتی چاہتے ہیں تو ہمیں یہ جو ماحول جو بگڑا ہوا ہے اس کو جو ہے سدھار, اس کی اصلاح اسی وقت ہوگی جب ہم شریعت کی صحیح تعلیمات کو اپنائیں گے, ماحول کو بدلیں گے, اپنی اولاد کی صحیح تربیت کریں گے, خود بچیں گے گناہوں سے, دوسروں کو بچائیں گے. خاص طور سے بدگمانی جو ہے ایسا معاملہ ہے کہ انسان کی عزت و آبرو پر حملے کیے جاتے ہیں, نعوذ باللہ, اس کی تقوی اور اس کی عبادتوں پر, اس کی صحیح نیت پر حملے کیے جاتے ہیں, نعوذ باللہ. آج کیا کیا نہیں ہو رہا ہے, آج کیا کیا نہیں ہو رہا ہے بتانے کی ضرورت نہیں, تفصیل میں جانے کی سب جانتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ میں اور آپ اور جن کو بھی اللہ نے ذمہ دار بنایا ہے ان باتوں کو صحیح معنوں میں سنیں, سمجھیں, عمل کریں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو, تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو صحیح معنوں میں اسلامی تعلیمات کو اپنانے, سمجھنے, عمل کرنے کی اور صحیح تعلیمات کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائیں, اور ہر قسم کے گناہ, معصیت سے, بدگمانی سے, جھوٹ سے اور ہر گناہ سے اللہ تعالیٰ میری, آپ کی, ہماری نسلوں کی اللہ حفاظت فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.